شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یاسر عرفات طلبگار کے قلم سے بے حسوں کے نام ایک نظم ہے جس کو میں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں. امید ہے کہ آپ اس کو غور سے سنیں گے اور اسے شیئر بھی کریں گے. تماشائے اہل ستم دیکھ کر بھی تماشائے اہل ستم دیکھ کر بھی سمجھ کچھ نہ پائے اہل نظر بھی سمجھ کچھ نہ پائے ہیں اہل نظر بھی. در غیر پر جا کے کچھ بے حسوں نے در غیر پر جا کے کچھ بے حسوں نے ضمیریں کچل کے جھکائے ہیں سر بھی ضمیریں کچل کے جھکائے ہیں سر بھی. مجھے خوف ہے رہزنوں سے کہیں وہ مجھے خوف ہے رہزنوں سے کہیں وہ ہمیں لوٹ کر وہ جلائیں گے گھر بھی ہمیں لوٹ کر وہ جلائیں گے گھر بھی. سنے گا نہ کوئی بھی فریاد کل کو سنے گا نہ کوئی بھی فریاد کل کو وہ چلائیں چیخیں گے کل جس قدر بھی وہ چلائیں چیخیں گے کل جس قدر بھی. تڑپتے رہیں گے وہ سگ بن کے در پہ تڑپتے رہیں گے وہ سگبن کے در پہ کہیں گے وہ مالک کرم کچھ ادھر بھی کہیں گے وہ مالک کرم کچھ ادھر بھی. تڑپتے رہیں گے وہ سگبن کے در پہ کہیں گے وہ مالک کرم کچھ ادھر بھی. تھے اقبال کے چند شاہین زندہ تھے اقبال کے چند شاہین زندہ جو ہمت سے اڑتے بنا بالوں پر بھی جو ہمت سے اڑتے بنا بالوں پر بھی ملے کر گسوں سے نجس خور جب سے ملے کر گسوں سے نجس خور جب سے جھپٹنے کا بھولے ہیں اب وہ ہنر بھی جھپٹنے کا بھولے ہیں اب وہ ہنر بھی. ملے کر گسوں سے نجس خور جب سے جھپٹنے کا بھولے ہیں اب وہ ہنر بھی. وہ دین اپنا بھولے ہیں پیسوں کی خاطر وہ دین اپنا بھولے ہیں پیسوں کی خاطر وہ کیا کھو رہے ہیں انہیں ہے خبر بھی وہ کیا کھو رہے ہیں انہیں ہے خبر بھی. ہے افسوس یاسر مجھے بے حسوں پر ہے افسوس یاسر مجھے بے حسوں پر ہے افسوس یاسر مجھے بے حسوں پر انہیں دیکھتا ہوں ادھر بھی ادھر بھی انہیں دیکھتا ہوں ادھر بھی ادھر بھی.